السلام علیکم ناظرین، فریدی ٹی وی میں خوش آمدید۔ ناظرین، امیر تحریک کے لبیک پاکستان علامہ سعد حسین رضوی صاحب کے حق میں دعوت اسلامی بھی میدان میں آ چکی ہے۔ علامہ سعد حسین رضوی صاحب کی رہائی کا مطالبہ کر دیا گیا ہے دعوت اسلامی کی جانب سے۔ ابھی میں آپ کے ساتھ ان کی وہ ویڈیو بھی شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ اس سے پہلے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ بہت سے لوگ دعوت اسلامی اور تحریک لبیک پاکستان میں تفرقہ کا پھیلانا چاہتے، کچھ شر پسند عناصر کہتے ہیں کہ دعوت اسلامی الگ ہے اور تحریک لبیک الگ ہے۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ دعوت اسلامی اور تحریک لبیک ایک جان اور دو دل کی مانند ہیں۔ ان کا مشن ہے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دین، ناموس رسالت اور ختم نبوت پر۔ اس حوالے سے دعوت اسلامی بھی روڈوں پر آ چکی ہے اور علامہ سعد حسین رضوی صاحب کی رہائی کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ ناظرین، آئیے ہم آپ کو ان کی وہ ویڈیو دکھاتے ہیں۔ ناظرین، امید ہے ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اس لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا اور اپنی کمنٹ سیکشن میں رائے ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔